उस्मान साहब आने वाले खतरे से आगाह करने के लिए आपको खत लिख रही हूँ। मेरे बाबा का और तमाम मुस्लिमों का इंतकाम आपने ले लिया। कुस्तुनतीन जहन्नुम चला गया, लेकिन इस बात ने शहंशाह आंध्रो को बहुत इश्तियाल दिलाया है। मालूम हुआ है बुरसा में नया टैक्स भेज रहे हैं। माफी मांगो उस्मान के बेटे। बुरहान ज्यादा होशियार नहीं, लेकिन तुम चाहो तो हम दोस्त बन सकते हैं। क्या मुआहिदा? अगर तुम मेरे उसूलों पर अमल करो, हम यकीनन मुआहिदा करेंगे। लेफ्के, कराजा हिसार और मारामारज कला, ये सब कले चाहिए हम, और वहाँ के सारे खजाने। उनमें मौजूद हर चीज चाहता हूँ मैं, जैसे तुम्हारी मर्जी। अगर तुम ऐसा नहीं करते तो फिर इन सबको मार देंगे हम। ये मेहमद का ही काम है। हाँ, लेकिन मुझे यकीन है अगर उसमें हिम्मत है तो वो सच बताएगा मुझे। मेरे वालिद की जान को खतरा है, क्या आराम से बैठा रहूं? मैं उसकी जबान खुलवाना अच्छी तरह जानता हूं। सिपाहियों को सरहदी बाजार रवाना किया जाए, मेहमद पर नजर रखी जाएगी। अगर वो सरहदी बाजार से भागने की कोशिश करे तो उसे गिरफ्तार करके जंदान में डाल देना। कि कई कमांडारों और लातादाद तेगफूरों को आजिज करके रख देने वाले उस्मान को बहुत गहरी चोट पहुंचाई है मैंने, और उसके तमाम बेहतरीन सरदारों को एक एक करके मैंने मार डाला, और अपनी तलवार से उस्मान को भी मार डालूंगा। बहुत जल्द ये खुशखबरी भी आप तक पहुंच जाएगी। वक्त आ गया है कि तमाम तुर्कों को खत्म किया जाए। जिसे समंदरी रास्ते से कुस्तुनतुनिया पहुंचाया जाएगा, और फिर तुर्कों को हमेशा के लिए नेस्तो नाबूद करने के लिए मुझे अजीमुशान फौज तैयार करके देंगे। मैं सबको हमेशा की नींद सुला दूंगा। अगर आपकी वाकई जंग की ख्वाहिश है और आप जिहाद करना चाहते हैं तो ठीक है, तो ये रहा नया दुश्मन आपके लिए। सोना काफी नहीं था तो अपनी तलवार निकाल ली। जंग जंग करते रहते हैं। ये लीजिए, ये रही जंग। हम आज से मंगोलों के साथ और सलीबियों के साथ हालत जंग में है। मैं हूं उस्मान सरदार। मुझे अपने वालिद अर्तुगरुल गाजी से विरासत में जागीर मिली। मकसद पूरी दुनिया तक फैलाना था। जागीर नुमा इमारत को वसी किया, तुर्कों के लिए ताबत साया फराहम करने वाली सल्तनत कायम की। मैं रास्ते को आसान बनाता चला गया। रिवायात से जर्रा बराबर रुगरदानी नहीं की। अहकाम कुरान को हमेशा सराखों पर रखा। अहकाम इलाही से हटकर कोई भी काम नहीं किया। मेरे बाद वालों के लिए यह नसीहत है, रिवायात से इन्हिराफ न करें। मेरे बच्चों, मेरे सिपाहियों, उलमाए कराम और मेरे लोगों, इंसाफ से हरगिज मुंह न मोड़ना। अल्लाह के रास्ते में जिहाद करें ताकि फतहयाब हो जाए, और फतहयाब हो ताकि अपने अजदाद की सही गई मुश्किलात का फल बन सके। सरहदी इलाकों की तमाम सरजमीनों का मालिक, तुर्कों का मुहाफिज, इस्लाम का इस सारे खित्ते में मुहाफिज, और अपने रब का बंदा उस्मान सरदार। मैंने सामने आने वाले तमाम फितनों के बावजूद अपनी इमारत को बड़ा किया और इसे एक बड़ी रियासत बनाया। आसपास के सारे कबाइल मेरे हुक्म के ताबे होंगे। जिस तक भी ये पैगाम पहुंचे, हर उस शख्स से अपनी कायम करदा रियासत को तस्लीम करने की तवक्को करता हूं। अगर कोई नाफरमानी करेगा तो मेरी सरजमीन पर वाक़े उसकी तमाम जायदाद जब्त कर ली जाएगी। करें।
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نماز کی اہمیت۔ جنتی لوگ گناہگار جہنمیوں سے پوچھیں گے کہ تمہیں کس چیز نے جہنم میں ڈالا؟ وہ جواب میں کہیں گے ہم نہ تو نماز پڑھتے تھے نہ غریبوں کو کھانا کھلاتے تھے اور دین حق پر نکتہ چینی کرنے والوں کے ہمراہ ہم بھی نکتہ چینی میں مشغول رہتے تھے اور ہم روز جزا کی تکذیب کیا کرتے تھے یہاں تک کہ ہم کو موت آ گئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نماز کے متعلق اس قدر ترغیبی اور ترہیبی ارشادات کے باوجود امت کی بڑی تعداد آج نماز سے غافل اور بے پرواہ ہو کر اللہ تعالیٰ کی رحمت اور الطاف و عنایت سے محروم ہو رہی ہے اور اپنی دنیا اور آخرت کو برباد کر رہی ہے۔ حدیث شریف میں آیا ہے، سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا کہ اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ محبوب عمل کون سا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ٹھیک وقت پر نماز پڑھنا۔ پھر عرض کیا، اس کے بعد کون سا عمل زیادہ محبوب ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ماں باپ کی خدمت کرنا۔ تیسری بار عرض کیا، اس کے بعد کون سا عمل زیادہ محبوب ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ کی راہ میں جہاد کرنا۔ ایک اور حدیث شریف میں ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نماز دین کا ستون ہے، جس نے اسے قائم کیا گویا اس نے دین کو قائم کیا، اور جس نے اس کو چھوڑ دیا اس نے دین کو برباد کر دیا۔ ایک اور حدیث میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالی عنہ کو وصیت فرمائی کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہ بنانا، چاہے تمہارے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے جائیں یا تم جلا دیے جاؤ یا تم سولی پر چڑھا دیے جاؤ، اور جان بوجھ کر نماز نہ چھوڑنا۔ جو جان بوجھ کر نماز چھوڑتا ہے وہ مذہب سے نکل جاتا ہے، اور اللہ کی نافرمانی نہ کرنا، اس سے اللہ تعالیٰ ناراض ہو جاتا ہے۔ اور شراب نہ پینا، کیونکہ یہ تمام گناہوں کی جڑ ہے۔ ایک اور جگہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت کے دن اعمال میں سب سے پہلے نماز ہی کا حساب ہوگا، اگر وہ پوری پائی گئی تو اس کے سارے اعمال قبول ہوں گے، اور اگر اس میں نقصان ہوا تو پھر تمام اعمال اس کے نامنظور ہوں گے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اللہ جل شانہ نے سب چیزوں سے پہلے میری امت پر نماز فرض کی، اور قیامت کے دن سب سے پہلے نماز ہی کا حساب ہوگا۔ نماز کے متعلق اللہ سے ڈرو، نماز کے متعلق اللہ سے ڈرو، نماز کے متعلق اللہ سے ڈرو۔ اسلام کی علامت نماز ہے۔ جو شخص دل کو فارغ کر کے اور اوقات اور مستحبات کی رعایت رکھ کر نماز پڑھے وہ مومن ہے۔ حق تعالی شانہ نے کوئی چیز ایمان اور نماز سے افضل فرض نہیں کی۔ اگر اس سے افضل کسی اور چیز کو فرض کرتے تو فرشتوں کو اس کا حکم دیتے۔ فرشتے بھی دن رات رکوع اور سجدہ میں ہیں۔ نماز دین کا ستون ہے۔ نماز شیطان کا منہ کالا کرتی ہے۔ نماز مومن کا نور ہے۔ نماز افضل ہے۔ جب آدمی نماز میں داخل ہوتا ہے تو حق تعالی شانہ اس کی طرف پوری توجہ فرماتے ہیں۔ جب وہ نماز سے فارغ ہو جاتا ہے توجہ بھی ہٹ جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سجدے کی جگہ کو آگ پر حرام کر دیا ہے۔ نمازی شہنشاہ کا دروازہ کھٹکھٹاتا ہے، اور یہ قاعدہ ہے کہ جو دروازہ کھٹکھٹاتا ہی رہے تو دروازہ کھل جاتا ہے۔ حدیث شریف میں ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نماز میں بندہ اپنے رب سے باتیں کرتا ہے۔ ایک اور حدیث شریف میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نماز میں خدا تمہارے منہ کے سامنے ہوتا ہے۔ نماز کے فائدے۔ حدیث شریف میں ہے کہ جو شخص نماز کا اہتمام کرتا ہے
حق تعالی شانہو 5 طرح سے اس کا اکرام و اعزاز فرماتے ہیں۔ ایک یہ کہ اس پر سے رزق کی تنگی ہٹا دی جاتی ہے، دوسرا یہ کہ اسے عذاب قبر ہٹا دیا جاتا ہے، تیسری یہ کہ قیامت کے دن اس کا اعمال نامہ دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا، چوتھا یہ کہ پل صراط پر سے بجلی کی طرح گزر جائے گا، اور پانچواں یہ کہ بغیر حساب کے جنت میں داخل ہوگا۔ نماز نہ پڑھنے کے نقصانات۔ حدیث شریف میں ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص نماز قضا کر دے گا وہ بعد میں بھی پڑھ لے، پھر بھی اپنے وقت پر نہ پڑھنے کی وجہ سے ایک حکم جہنم میں جلے گا، جبکہ حکم کی مقدار 80 برس کی ہوتی ہے، اور ایک برس 360 دنوں کا، اور قیامت کا ایک دن 1000 برس کے برابر ہوگا۔ اس حساب سے ایک حکم کی مقدار 2,88,00,000 برس ہوگی۔ دوستو حدیث شریف میں ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کی ایک نماز بھی فوت ہو گئی وہ ایسا ہے کہ گویا اس کے گھر کے لوگ اور مال و دولت سب چھین لیا گیا ہے۔ بے نماز کا بدترین حشر۔ قیامت کا ہولناک دن جس میں سارے انسان اللہ تعالیٰ کے حضور پیش ہوں گے، وہاں کوئی بھی کسی کا خیر خواہ، ہمدرد، مددگار اور پرسان حال نہیں ہوگا۔ حدیث شریف میں ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ساک کی تجلی ایک خاص قسم کی تجلی ہے جو میدان حشر میں ہوگی۔ اس تجلی کو دیکھ کر سارے مسلمان مرد عورتیں سجدہ میں گر جائیں گے، لیکن بعض لوگوں کی کمریں تختہ کی طرح ہو جائیں گی اور سجدہ نہیں کر سکیں گے۔ قیامت کے دن جب اللہ تعالیٰ لوگوں کو سجدہ کرنے کا کہیں گے تو اہل ایمان جو دنیا میں نماز پڑھتے تھے اور اللہ تعالیٰ کو سجدہ کرتے تھے فوراً سجدہ میں گر جائیں گے، لیکن جو لوگ صحت و تندرستی کے باوجود نماز نہیں پڑھتے تھے ان کی کمریں تختہ کی مانند ہو جائیں گی اور وہ سجدہ نہیں کر سکیں گے، ان کی نگاہیں نیچی ہوں گی، وہ آنکھ اٹھا کر دیکھ بھی نہ سکیں گے، ان پر ذلت اور خواری چھائی ہوگی۔ نورانی نماز۔ دوستو ایک اور حدیث شریف میں اللہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص نمازوں کو اپنے وقت پر پڑھے، وضو بھی اچھی طرح کرے، خشوع و خضوع سے نماز پڑھے، پورے وقار سے کھڑے ہو، رکوع سجدہ اچھی طرح اطمینان سے ادا کرے، غرض ہر چیز کو اچھی طرح ادا کرے تو وہ نماز نہایت روشن اور چمکدار بن کر جاتی ہے اور نمازی کے حق میں دعا کرتی ہے۔ السلام علیکم ناظرین، کلوش عثمان کی ایک اور نئی ویڈیو میں خوش آمدید۔ ناظرین آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو کلوش عثمان سیزن 5 ایپیسوڈ 107 کے بارے میں بتانے جا رہے ہیں، تو چلیے بنا ٹائم ویسٹ کیے اس ایپیسوڈ کا آغاز کرتے ہیں۔ ناظرین ایپیسوڈ کے آغاز میں ہم دیکھتے ہیں کرگلو خان اپنے سپاہیوں کے ساتھ جنگل میں ایک مقام پر کھڑا ہوتا ہے۔ اسی لمحے طاقتور بھی وہاں پر آ جاتا ہے اور آ کر کہتا ہے، مجھے شہزادی مل گئی، مجھے شہزادی مل گئی۔ پھر گھوڑے سے اتر کر وہ بتاتا ہے، جناب کرگلو خان، عثمان کے بیٹے اورحان نے میرے پاس پناہ لی، وہ اپنے بابا کی مہمات سے ناراض تھا، وہ شہزادی کو ہمارے حوالے کر کے یہ مسئلہ ختم کرنا چاہتا ہے۔ یہ سن کر کرگلو خان کہتا ہے، اصل مسئلہ تو شہزادی کو ہمارے حوالے کرنے کے بعد ختم ہوگا۔ اسی لمحے ایک منگول سپاہی ایک کبوتر جس کے پیر میں خبر والی چٹھی بندھی ہوتی ہے آ کر کارا جلاسون کو دیتا ہے۔ کارا جلاسون خبر پڑھ کر کرگلو خان کے پاس آ کر کہتا ہے، ابھی ابھی یعنی شہر سے خبر آئی ہے جناب۔ پھر وہ پرچی کرگلو خان کے دیتے ہوئے بتاتا ہے، عثمان اسی طرف ہی آ رہا ہے جناب۔ پھر کرگلو خان کہتا ہے، تو عثمان اب یہاں آنے والا ہے، میرے بہادر سپاہیوں، تم سب مل کر عثمان کا سر کاٹ ڈالو گے اور میں شہزادی کو لینے اورحان کے پاس جا رہا ہوں۔ اور ایک بات یاد رکھنا، عثمان اگر بچ گیا تو تم لوگ بچو گے نہیں میرے ہاتھوں۔ ہمارے محترم جناب تاج الدین نویان کے آنے سے پہلے ہم یہ مسئلہ ختم کر دیں گے، ورنہ تاج الدین نیان ہم سب کو ختم کر دے گا۔ پھر کرگلو خان اپنے سپاہیوں کے ساتھ وہاں سے روانہ ہو جاتا ہے، جبکہ ناظرین ادھر جنگل میں ایک لڑکی مسلسل تلوار لیے ہوئے بھاگ رہی ہوتی ہے، جبکہ عثمان صاحب کے سپاہی بھی اس کا تعاقب کر رہے ہوتے ہیں۔ اور جیسے ہی عثمان صاحب کے سپاہی اس پر حملہ کرنے کے لیے اس کے قریب آتے ہیں تو وہ لڑکی سپاہی کو ایک ہی وار سے گھٹنوں کے بل لے آتی ہے، پھر پوچھتی ہے، بتاؤ مجھے
सब बताओ मुझे, उस्मान सरदार कहाँ हैं? मैं उनके यानी शहर कैसे दाखिल हो सकती हूँ, बताओ मुझे। जवाब में वो सिपाही कहता है, तुम चाह कर भी ऐसा नहीं कर सकोगी। फिर वो लड़की कहती है, लगता है मुझे खुद ही तलाश करना पड़ेगा यानी शहर। फिर उस सिपाही को अपनी तलवार से मौत की घाट उतार देती है। जबकि दूसरी जानिब उस्मान साहब कुरगुलो खान की जानिब मुसलसल अपने सिपाहियों के साथ बढ़ रहे होते हैं। उधर यानी शहर में हम देखते हैं महमद छुप छुप आकर एक जानिब बढ़ रहा होता है, जबकि महमद को पता भी नहीं होता कि अलाउद्दीन भी उसका पीछा कर रहा है। अलाउद्दीन कहता है, बाहर के दुश्मन और अंदर के गद्दार कभी ख़त्म नहीं होंगे। फिर एक सिपाही आकर महमद को एक तीर कमान देता है, जो कि महमद जहर कुताई को मारने के लिए लेता है, जबकि ये सब कुछ अलाउद्दीन छुप कर देख रहा होता है। फिर महमद वो तीर कमान लेकर आगे बढ़ जाता है, जबकि नाजरीन उधर जंगल में बाइंदर साहब शहजादी मारिया को लेकर जा रहा होता है। फिर इसी लम्हे सामने से ओरहान भी आ जाता है। ओरहान को देखकर बाइंदर साहब पूछता है, खैरियत तो है शहजादे? इसी लम्हे बाज़ंतीनी और मंगोल भी वहाँ पर आ जाते हैं। उन्हें देखकर बाइंदर पूछता है, ये आप क्या कर रहे हैं शहजादे? कुरगुलो खान भी वहाँ पर इसी लम्हे आ जाता है। उसे देखकर शहजादी खुश हो जाती है। फिर ओरहान बाइंदर से कहता है, जब तक शहजादी हमारे पास है हमारे मसाइल कम नहीं होंगे, फौरन शहजादी को हमारे हवाले कीजिए बाइंदर साहब। फिर कुरगुलो खान ओरहान से कहता है, कितने मजबूर हो तुम मेरे सामने, मेरी ताकत के सामने तुम कुछ नहीं कर सकते। जबकि शहजादी मारिया कुरगुलो खान को देखकर मुसलसल मुस्कुरा रही होती है। जबकि दूसरी जानिब यानी शहर में महमद जहर कुताई को तीर बांधने के लिए छत पर चढ़ जाता है, और जैसे ही तीर चलाने के लिए निशाना लगाता है, इसी लम्हे अलाउद्दीन वहां पर आकर एक जोरदार लात मारकर महमद की तीर कमान नीचे गिरा देता है, और एकदम से महमद के गले पर अपनी तलवार तान कर कहता है, जहर कुताई को मारकर अपने काले करतूतों को दबाना चाहते हो हाँ? फिर उसकी तलवार भी छीन लेता है और कहता है, अब तुम्हारे सारे काले करतूत और गद्दारी सारी दुनिया जान जाएगी महमद। तो महमद कहता है, पिछली बार तो तुम मेरे हाथों गुंजा की वजह से बच गए थे अलाउद्दीन, लेकिन अब तुम्हें कौन बचाएगा? फिर एकदम से अलाउद्दीन पर हमला कर देता है। लड़ते लड़ते दोनों छत से नीचे गिर जाते हैं और दोनों बेहोश हो जाते हैं। जबकि नाजरीन दूसरी तरफ कुरगुलो खान ओरहान से कहता है, शहजादी को लेने से पहले मैं तुम्हारी जान लूँगा। वहाँ पर मेरे सिपाही तुम्हारे बाबा को मार देंगे और यहाँ पर मैं तुम्हें ख़त्म कर दूँगा। फिर सिपाहियों से कहता है, सिपाहियों हमला करो। फिर जैसे सिपाही ओरहान को मारने के लिए आगे बढ़ते हैं, इसी लम्हे उस्मान साहब भी अपने सिपाहियों के साथ वहां पर आ जाते हैं और तीर बरसाकर हमला करने वाले सिपाहियों को मौत के घाट उतार देते हैं। उस्मान साहब को देखकर कुरगुलो खान परेशान हो जाता है। फिर उस्मान साहब कहते हैं, कुरगुलो, ना तो तुम मेरे बेटे की जान ले सकोगे और ना ही शहजादी, अब तुम्हारी मौत का वक्त आ गया है। फिर ओरहान कहता है, ये तो बिल्कुल अच्छा नहीं हुआ कुरगुलो खान, बुक तो अब जो किया है तुमने, अब तुम शिकार बनोगे तुर्कों का। फिर कुरगुलो खान गुस्से में अपने सिपाहियों से कहता है, हमला करो, और वहाँ एक शदीद लड़ाई शुरू हो जाती है। ओरहान और कुरगुलो खान आपस में लड़ाई कर रहे होते हैं। ओरहान को अपने ऊपर हावी होता देखकर कुरगुलो खान ओरहान की आंखों में मट्टी डाल देता है। ओरहान पर हमला करने लगता है तो उस्मान साहब उसके वार को नाकाम बनाते हुए अपनी तलवार से एक जोरदार वार उस पर करते हैं। फिर एक ही थप्पड़ से उसे ज़मीन पर गिरा देते हैं। फिर उस्मान साहब अपनी तलवार ज़मीन में गाड़ कर कहते हैं, मेरे लोगों पर जुल्म किया, मेरे शहर को आग में झोंक दिया, और अब तुम मेरा गज़ब देखोगे कुरगुलो खान। फिर एक ही वार से कुरगुलो खान का सर उसके जिस्म से जुदा कर देते हैं। फिर जंग ख़त्म होने के बाद उस्मान साहब ओरहान से कहते हैं, बेटा ये तुमने बहुत अच्छा काम किया। जवाब में ओरहान कहता है, ये तो बहुत पहले ही कर देना चाहिए था मुझे बाबा, अब जाके मुझे सुकून मिला है। फिर उस्मान साहब कहते हैं, चलो अब हमें यानी शहर जाना होगा और बाकी गद्दारों का सामना करना होगा। फिर सब वहाँ से रवाना हो जाते हैं। जबकि उधर यानी शहर में जहर कुताई बंधा होता है और बाकी सब उस्मान साहब के आने का इंतज़ार कर रहे होते हैं। इसी लम्हे यानी शहर का दरवाज़ा खुलता है। उस्मान साहब कुरगुलो खान का सर उठाए हुए अपने सिपाहियों के साथ यानी शहर में दाखिल होते हैं। फिर उस्मान साहब कुरगुलो खान का सर फिजा में बुलंद करके कहते हैं, ऐ लोगो, देखो देखो इसे गौर से। फिर बाइंदर साहब भी शहजादी के साथ यानी शहर में दाखिल होता है। फिर उस्मान साहब यकूब सरदार से कहते हैं, यकूब सरदार, आप जिस शहजादी को रिहा करने के लिए बेचैन थे, ये रही वही शहजादी। फिर कुरगुलो खान का सर फिजा में बुलंद करके कहते हैं, और हाँ ये भी देखो जिसे तुम खुफिया तरीके से मिले थे। फिर वो सर यकूब सरदार के सामने फेंक कर कहते हैं, कुरगुलो खान। कुरगुलो खान का सर देखकर यकूब सरदार कहता है, ये तुमने क्या किया उस्मान?
تو عثمان صاحب کہتے ہیں ابھی تو بہت سے سر گریں گے یعقوب سردار، بہت سے، اسی لیے میں بائسنگر برہان کے کان میں آ کر کچھ خبر دیتا ہے۔ پھر برہان عثمان صاحب کے پاس آ کر کہتا ہے جناب سلیمان صاحب اور سردار کراسی یعنی شہر کے باہر انتظار کر رہے ہیں۔ یہ سن کر یعقوب سردار کہتا ہے اب تم کیا کرو گے عثمان، بتاؤ۔ تو عثمان صاحب کہتے ہیں رکیے تو یعقوب سردار، میں جو کہوں گا وہ سب سردار سنیں گے۔ پھر برہان مزید کہتا ہے جناب دیگر سرداران اور یعقوب سردار دوپہر تک نہیں نکلے یعنی شہر سے تو وہ سارے شہر کو جلا دیں گے۔ عثمان صاحب کہتے ہیں اس کی اجازت تو نہیں دے سکتا میں، ابھی سرداران یہاں آئیں گے اور جو کچھ چل رہا ہے یہ سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ جبکہ ناظرین دوسری طرف محمد اور علاؤدین بے ہوش پڑے ہوتے ہیں۔ پھر علاؤدین کو ہوش آ جاتا ہے اور بہت ہی تکلیف برداشت کرنے کے بعد علاؤدین اٹھتا ہے اور ایک رسی اٹھا کر محمد کے دونوں بازو باندھ دیتا ہے۔ پھر ایک بالٹی جس کے اندر پانی ہوتا ہے اٹھا کر محمد کے منہ پر انڈیل دیتا ہے۔ پانی گرتے ہی محمد بھی ہوش میں آ جاتا ہے۔ پھر محمد کو کھڑا کر کے اس کے اوپر تیر کمان تان لیتا ہے اور کہتا ہے اب چلو عثمان صاحب کے پاس، پھر اسے وہاں سے لے جاتا ہے۔ جبکہ دوسری طرف سردار کراسی اور سردار سلمان یعنی شہر میں داخل ہو جاتے ہیں۔ سردار کراسی گھوڑے سے اتر کر کہتا ہے عثمان سردار آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ سلطان یعقوب کو زبردستی یعنی شہر میں رکھنے کا کیا مطلب ہے؟ پھر کرولو خان کا سر دیکھ کر سردار سلمان پوچھتا ہے عثمان سردار کیا آپ نے اس کا سر قلم کیا ہے؟ تو عثمان صاحب کہتے ہیں ہاں۔ پھر سردار کراسی کہتا ہے سردار یعقوب حق پر تھے، کیا تم الخانی ریاست کے امیر کو قتل کر رہے ہو؟ تم ملک کو مکمل طور پر تباہ کرنے سے پہلے نہیں رکنے والے۔ ہاں۔ یہ سن کر یعقوب سردار کہتا ہے ہاں عثمان صاحب اپنی مرضی کے مالک ہیں، یہ سب کرنے کے بعد سوچتے ہیں کہ اس کا کیا نتیجہ نکلے گا۔ پھر عثمان صاحب سردار یعقوب سے پوچھتا ہے یہ بتائیں ذرا جو کچھ آپ کے ساتھ ہونے والا ہے آپ کو معلوم بھی ہے؟ بتائیے نا، بتائیے، کچھ اندازہ بھی ہے آپ کو؟ اسی لیے میں سپاہی محمد کو پکڑ کر وہاں لے آتے ہیں۔ محمد کو اس طرح دیکھ کر یعقوب سردار پریشان ہو جاتا ہے۔ پھر علاؤدین کہتا ہے ساری چالیں بے نقاب ہو گئی ہیں یعقوب صاحب، آپ کا بیٹا زہر کتائی کو مارنے کی کوشش کر رہا تھا۔ پھر عثمان صاحب کہتے ہیں صرف زہر کتائی ہی نہیں بیٹا۔ پھر یعقوب سردار سے پوچھتے ہیں یہ بتائیے ذرا یعقوب صاحب کیا کوئی شخص اپنے ہی لوگوں میں اپنی بیٹی کو جاسوس بنا سکتا ہے؟ یہ سن کر یعقوب سردار کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ جاتی ہیں۔ پھر یعقوب سردار غصے میں کہتا ہے یہ تم کیا کہہ رہے ہو عثمان سردار؟ تو عثمان صاحب کہتے ہیں یہ رہی سعادت خاتون اور وہ رہے آپ کے بچے، ان سے پوچھئے نا ذرا۔ یعقوب سردار سعادت خاتون کی طرف دیکھتا ہے تو سعادت خاتون شرمندگی کے باعث اپنی آنکھیں جھکا لیتی ہے۔ پھر عثمان صاحب کہتے ہیں آپ نے صرف زہر کتائی اور اس کی بیوی کو ہی نہیں دھمکایا بلکہ اس کے ساتھ ساتھ آپ نے اپنی بیٹی کو بھی نہیں چھوڑا۔ ناظرین اس کے ساتھ یہ ایپیسوڈ اختتام پذیر ہوتا ہے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔